علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں قدسیہ شوکت۔ خبر شامل کرتے ہیں جڑاوالہ سے۔ جڑاوالہ سید والا روڈ پر بنگلہ علی جت میں بزم محبوب پاکستان نے ایک دینی مدرسے کا افتتاح کیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندہ رضوان آجی سے۔ جی بالکل، جڑاوالہ سید والا روڈ پر بنگلہ علی جج کے قریب بزم محبوب پاکستان کے زیر اہتمام ایک مدرسہ کا افتتاح کیا گیا۔ اس موقع پر حضرت پیر سید الحاج علی سلطان بلاول، شاہ صاحب حمدانی قادری، سجادہ نشین، آستانہ عالیہ قادریہ لکھی وال شریف اور ان کے بڑے بھائی حضرت پیر سید الحاج معین الحق، شاہ صاحب حمدانی قادری، آستانہ عالیہ قادریہ لکھی وال شریف نے اپنے ہاتھوں سے دینی مدرسے کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر اپنے پیغام میں پیر سید علی سلطان بلاول، شاہ صاحب حمدانی اور پیر سید الحاج معین الحق، شاہ صاحب حمدانی قادری کا کہنا تھا کہ دینی مدارس اسلام کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں۔ دینی مدارس میں ہمارے بچے، مسلمانوں کے بچے، دینی تعلیم حاصل کر کے اپنی دنیا اور آخرت کو بہتر کر سکتے ہیں۔ جی